جیل سیف الملوک ته رالو فرست ټایم راغلی دلته تصویرانو کې موډل لیدلې او رالو لکه خلک سوي سره مې باغ باغ شو کنه. ये है जी नारायण शहर। अब इससे हम निकल चुके हैं और जा रहे हैं जेल सैफुल मलूक। ये जो आपको पानी नज़र आ रही है ना, ये आ रही है जेल सैफुल मलूक से जी, जेल सैफुल मलूक। और ये अभी ऊपर से जीप आ रही है ना। रोड का जी बुरा हाल है, इतनी लाइन लगी है ना जीपों का, पीछे पीछे उधर तक लाइन लगी है। ये देखिए ना, ये है जीप, जीप ही जीप। ये भी ग्लेशियर्स है। हाँ, ये जो आपको नज़र आ रही है ना, ग्लेशियर्स पड़ा हुआ है। حاجی کله چې جیل سیف الملوک ته خېجه ولا کار یخته یار ګلیشرز کې خیخته ها ګټه ګلیشرز وینه ګټه ګلیشرز هم ملکنډي برغل د کسته تبري راوړل په تبري ماتای دا اوس دا آشنا لګیا دی او دې کې مطلب دا چې ځان له سزې مې جوړي ها کرنډي مرنډي وسره دا السلام علیکم جی क्या हाल है जी भाईजान क्या बना रहे हो सर ये तस्वीरों के लिए बना रहे हैं भाई। अच्छा जी तस्वीरों के लिए ये दिल बना रहे हैं तस्वीरों के लिए ज़बरदस्त वाह क्या महारत है जी اوس لګیا دی ښه تصویرو دپاره مطلب دا دی چې دی دا وګورئ او دا چې دی که نه د تبر راوړلی او مطلب دا دی لګیا دی تصویرانو دپاره باندې ها
अच्छा जी, अब हम जेल सैफुल मुल्क पहुंच चुके हैं और जेल सैफुल मुल्क के इर्द गिर्द जो बाज़ार बनी हुई है इसमें हम बैठे हैं। यहाँ पर के रेस्टोरेंट है, होटल, थोड़ा भूख लगा था, सैफुल मुल्क रेस्टोरेंट, तो उसमें थोड़ा खाना खाएंगे इंशाल्लाह। खाने के बाद मुलाकात होगी जेल सैफुल मुल्क में। अदरमोनो को तुनको दावस मंगा टाइम की जी जेल सैफुल मुल्क था चिदा गराव रसीदो और बस कुजीगो तलांदी नो तासु सरे शेयर को और जेल सैफुल मुल्क की बेइंतहा रश्ते जी मुंग पदे वजह उस रालू मुंग यासी नसीब या अख्तरो के मुंग जकत नाद मुंग रश पे नोस दाव गोरा नन सब दे रश्ता गोरा। जी इस वक्त हम पहुंच चुके हैं जेल सैफुल मुल्क। जो जेल सैफुल मुल्क की अपना एक पस मंज़र है, एक तारीख़ है जिनसे आप बखूबी वाकिफ़ हैं। तो इसी सिलसिले में हमारा भी कोशिश था कि हम जेल सैफुल मुल्क आपको दिखाएं। यहाँ भी काफ़ी तादाद में सयाह जो है वो मौजूद है, वो आए हुए हैं और यहाँ एंजॉय कर रहे हैं। तो आपसे भी यही दरख्वास्त है, ज़िंदगी है, टाइम निकाल दो, कभी आओ, चक्कर लगाओ, कभी एंजॉय करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़दरमोन गुतन को तासु गोरे हमदम टीवी ज़े मसाज़ कुर्बा शपुल्ला प्रोग्राम आम नज़र सराय उज़ल बिया अस्ताज़ खिदमत की हाजिरी मा क़दरमोन यकीनन प्रोग्राम आम नज़र मिनन जेल सैफुल मुल्क तम राव रसो और मुंग रागली जमुंग द्वे मरज़ दा मुंग पचकर राव थियो माशाअल्लाह ढेर खस्ता चक्कर जमुंग रवान दे खो चून के मुंग सरा प जेल सैफुल मुल्क की जमुंग रोर और जमा गावंडी डॉक्टर जवाद से मुंग सरा चीज़ मुलाकात शो और दुम पचकर रागली दी डॉक्टर साहब दारा तू है चिता सो कल राव थी और चक्कर मुसिंग रवान दे और होस्ता सो तक तम डेर कुछ तासु दे प्रोग्राम आम नज़र दा पर रोजी और दा चिकम शंगला तासु एक्सप्लोर कर लो आदा ना बाद दा बकाया जन चिकम एक्सप्लोर कोई दा डेर घट कर दे उस मंग चिकम रागलो मंग दोर जमा खिरा होतियो शंगलेना तो बिशाम पुरुट मने रागलो मानसेरे ता शपा मावला ने चिकम दा मानसेरा के उगड़ा मानसेरे ने बे चिकम रालो मंग शोगरान तरालो केवाई नम चिकम केवाई यो स्पॉट ते आसी जागे ना स्पॉट नबरा शोगरान तो लड़ो शोगरान के टाइम बस दागे ना बरा यो 4x4 व्हील के मंग जीप चिकमो आई के मंग बरा लड़ो यो सिरिपाइन में जेरे और इंतहाई खस्तरे खुदार ची बाइक वाला था सरम बाइक दे आवो तो हमारा ख्वास्ती से लगा रहा बाइक दाग जेन पर बिल्कुल न बोझी और 4x4 व्हील जीप के लड़ो वाड़े हम हाँ और शोगरान दखाइस और अगर बारे के खुदा यो शंदी खुला के दालता अगर सहूलियात और दाम सरडी ज़ियत थी तो राता को तड़े पकारे चला का खंबानदार शेल दखा मखदा होरी और दागे ना बस मंग रगलू वापस बे केवाई था केवाई ना बिया लाड़ू मंग दलते यो शेरान नु मिवेली था और तकरीबन सी 2 आवर्स 4x4 के आगे तक दे उस मसला से बाल तारा सिग्नल कनाल तारा यो किस्म लगा मुसरा सहूलत निश्ती खुदा ऐसे लगड़े रगड़ जंगल ले इंतहाई खुले जेने दी बगी अवल तो ऐसी टाप दे ना मान चिटा पड़ता हुआ आगे तो 2 आवर्स बिया लगा हाँ 1 मिनट लल तक दिन अगेन बेरा टोल चिकम दा मंग पारस तो यागा केवाई शुक्रान दा टोल बेरा गना लान या करे दुमरो हाइट की दियागा और नन में मंगरा लू लगा था जेल से फल मुल्क तरालू फर्स्ट टाइम रागली दलता ते सुरानो के मॉडल दल्ले और रालू लगा खलक सुई जड़ में बाग बाग शुगा ना आगा जाने जो जड़ मुतमईन छु यार सफर थकावट खत्म शुगा ना थकावट खुदा से थकावट पर आराम खत्मी के जका कमरोड ची द नारायण ना
د جیل سیف الملوک پر راغلی دا لږ داسې سخت دی بالکل جی نو هغه بس تکاوټ به ماښام ټیک، که خیر ټیک. انشاءالله او- راخېږي ملګري دي که نه زه ته لږ انټروډکشن کول غواړم حاجي. ډاکټر راسم خو زموږ کلیوال دی ټیک. او ټي ایچ کیو هاسپټل کې موږ سره په ایز ا میډیکل افیسر دی ټیک. او هغې نه علاوه موږ سره ډاکټر جلال دی ټیک. دا میډیکل افیسر دی زما کلاس فیلو دی خپل په کلي کې دیر کې چې کوم دی هغه هلته میډیکل افیسر دی بل ملګری موږ سره ډاکټر اسد دی او موږ ټول کلاس فیلو د کوهارډ میډیکل کالج نه هغه ټایم نه بس په همیشه داسې په چکر کې یو ځای چکر وکړو ټیک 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 ډاکټر عاصم صاحب جی تاسو تم دلته چون کې تاسو رالی جیل سیف الملوک ته دا تاسو ته څنګه ولګېد او دا سفر تاسو اول ځل دی که څنګه بسم الله الرحمن الرحیم زما خدا سیکنډ ټایم دی چې زه ناران ته رالم او جیل سیف الملوک ته رالم فرست ټایم چې زه راغلی وم نو هغه لږ غونته کې اول ټایم و په مای کې راغلی وم نو هغه ټایم کې واوره وه دلته کې دا لیک چې و بالکل فروزن و واوره وه پې اوس خو دا ګرمۍ کې رالو اګست دی نو دغه د منظر ښه راکړي او ډېر نیچرل بیوټي ده نو ښه دی ډېر زبردست مخکې اراده سره چېرته به ځه مخکې به انشاءالله سبا به ځو دغه ته لالازار ته لالازار نه مخکې بره به ابوسر ټاپ او بیا به انشاءالله واپسي کوم ټیک ټیک تاسو د بل ملګري سره هم خبرې کوم ډاکټر صاحب تاسو چون کې دیر نه راغلی یې دیر خو په خپل هم ډېر لوی نوم دی کومراټ او که موږ چې کوم اورېدل لیدلي خو نه یو نو هسې دا راته ووایه چې کومراټ په زیات ښایسته وي که نه دا چې کوم هزاره ډیویژن دی لکه د دې خو داسې خبره چې هر ځای ځان له یو خپل بیوټي وي که نه نو کومراټ چې کوم دی ټول ځنګل دی لکه یو ځنګل دی او بس اخه یو خالص هغه ځنګل بیوټي ده خو دلته چې راسې نو هغه شاته علاقې ځنګل بیوټي ده دې خوا چې راشي بیا ځنګل دومره نشته او جیل دی لکه دا هلته هم جیل شته خو هغې ته هغه سهولیات هغه شان ډیولپ نه دي که نه لا دلته داسې ده چې سهولیات ډیولپ دي نو هغې د وجه خلک هم زیات راځي او نو دې د وجه دا ځای ښه دی او زما دلته فرست ټایم دی فرست ټایم خو زما ډېر لکه زما خو ډېر خوښ شو دا ځای لکه زه ستړی وم ډېر زیات مونږ ملګري ته وویل هلته لاندې مو ویل چې سټې به وکړو خو دلته چې راورسېدو نو ځای مې ډېر زیات خوښ شو لکه هغه ستړیوالی هم لږ ښه شوی دی صحیح خپل دوستانو ته د دیر خلکو ته به څه میسج ورکړئ یاره زه خو دا میسیج ورکوم چې چکر لګول لکه ښه که نه خدای پاک مونږ له دا ځایونه دغه کړي دي چې سړی پکې وګرځي را وګرځي نو خپل هغه منټلي هغه سړی لږ خپل کار کسب پرېږدي لږ بار را وګرځي نو هغه فرش شي که نه نو زه به د خپل ملګرو ته دوستانو ته به وایم چې چکر مکر له راوځي او دا ډېر ښایسته علاقې دي او دا دې وګوري نو ډېر زبردست هغه ځای دی ډېره مهرباني چې ډېره شکریه قدرمنو کتونکو تاسو د دوی خبرې اترې واورېدې او زه به دا ووایم یقینا د سیاحت د ټوریزم دا داسې یو څیز دی چې خلک بور وي ستړی شوي ذهن هم ستړی شي وجود هم ستړی شي او ناسنا څیزونه لیدو ته نه میلاو شي نو چې کله هم سړی راوځي ژوند دی دا ژوند داسې تېرول غواړي لکه څنګه زه یم چې دا پنجاب والا تېروي دقسې دا تېرول غواړي واته غواړي د کور نه بار ځینې کتل غواړي نوي نوي ځونه ایکسپلور کول غواړي دې سره ذهن هم فرش شي وجود هم فرش شي سړي ذهن ته ډېرې خبرې راشي خپل وطن چې دی دا کته غواړي زمونږ ګل وطن دی پاکستان نو انشاءالله تعالی زما به هم دغه امید وي دغه خپل زما به هم دغه میسیج وي ټولو ملګرو ته چې خامخا چکر راولګوئ ژوند کې مطلب دا دی چې دا ځای نه مو ګورئ خوندونه والئ خپل کور بشه په الله ته ورکړئ اجازت او ګورئ همدم چې وي دل الله په امان